अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो हम अल्लाह की दी हुई तौफीक के साथ आज फिर अपने सूरह बकरा के सबक के लिए हाज़िर हो चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह का, उसने कुरान मजीद को पढ़ने की तौफीक अता फरमाई। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी दिली दुआ है कि इस कुरान पाक के इन हरूफ के सदक़े से, इसकी समझ के सदक़े से, आप लोगों के सुनने के सदक़े से जो भी दिल में दवा लेकर आप मेरा जो क्लिप है उसे देखो, सुनो या समझो, अल्लाह ताला आपकी वो दुआ कबूल फरमाए। अगर आप किसी परेशानी में मुब्तला हैं तो मैं दुआ करती हूँ कि सबा मसानी, जो सबसे बड़ा तोहफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने दिया है, इस तोहफ़े के सदक़े में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस परेशानी को दूर फरमाए। बमा मेरे तमाम आलमीन में जितने मुसलमान हैं, जितने दुआएं अल्लाह से करते हैं, सलावज़तगान और मज़लूम हज़रात, मौला करीम मदद फरमाए। वतन अज़ीज़ पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, इस सरज़मीन को अमन से भर दे और हमारे लिए ज़िंदगी के रास्ते आसान कर दे। तो हम अपने सबक की तरफ चलते हैं। जो बच्चे अपने कुरान पाक खोल के बैठ जाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद को पढ़ना, समझना और अपने हाथ से अगर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ही किसी ने लिख के रख दी है, एक दरूद पाक लिख के रख दिया है, तो जब तक वो लिखा रहेगा तो आपके नामा अमाल में नेकियां लिखी जाती रहेंगी। दीन के अंदर बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी है, दीन के अंदर जबरो करा नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ला इकरा फिद्दीन, दीन में जबर नहीं है। जबर तो मेरे प्यारे बच्चों हमने खुद पैदा किया हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, देखो आप, मैं सादी सी एग्जाम्पल दूंगी, मुश्किल पैदा नहीं करूंगी। जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप तंदुरुस्त हो तो खड़े होकर नमाज पढ़ो, अगर आप बीमार हो तो आप बैठ के पढ़ लो। अच्छा अल्लाह जी बैठ के नहीं पढ़ पा रहे, अल्लाह कहते हैं लेट के पढ़ लो, इशारे से पढ़ लो। यानी अल्लाह ताला ने जबर नहीं दीन में रखा हुआ। तो आप अल्लाह को याद करो, भले के आपका कैसे ही दिल क्यों ना करे, लेट के, बैठ के, चलते हुए, दिल में छुपा के या ऊंची आवाज़ से बोल के अल्लाह को याद करना हद ज़रूरी है और हमारी परेशानियों का मदावा भी है। तो हम अपनी अगली 4 आयत की तरफ जो है वो चलते हैं। तो आयत नंबर 21 से लेकर हम आयत नंबर 24 तक हमारी 4 आयत हैं। तो आयत नंबर 21 की तरफ हम चलते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि बहुत ही आसान और समझ वाला सबक हो और मुझे बेहतरीन समझाने की तौफीक अता फरमाए। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक उस नगाह का सदका जो कुरान के हरूफ पे, सत्रों पे पड़ी, हम सब के लिए कुरान आसान हो जाए और बहुत आसान हो जाए कि हम शौक़ से कुरान मजीद को पढ़ें। मेरे प्यारे बच्चों, दुनिया हम 100 साल भी जी लें आर्जी है, ये ख़त्म हो जाने वाली है। औलादें तक, हमारे रिश्ते, हमारे पैसे, माल, हमारी कोठियाँ, जायदादें, सब कुछ हमसे छिन जाता है। फिर बात किधर आ जाती है, जान करने पे जान अड़ गई है, अल्लाह तू माफ़ कर दे, अल्लाह तू माफ़ कर दे। फिर यहाँ नौबत आ जाती है, अल्लाह कब्र में सानी कर दे। तो हम कब्र की फ़िक्र कर रहे हैं, हम जान करने की फ़िक्र कर रहे हैं। ये कबल अज़ वक्त मेरे प्यारे बच्चों ज़रूरी चीज़ें हैं। एंड टाइम, जैसा कि मैंने पिछली दफ़ा गुफ्तगू में कहा था कि मरते वक़्त कलमा, ये बातें अच्छी नहीं लगती, हमें वक़्त से पहले इन चीज़ों को समझना है। तो हम अपने सबक की तरफ जा रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासु उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। तर्जुमा, ए लोगो, अपने परवरदिगार की इबादत करो जिसने तुम्हें और तुमसे पहले वाले लोगों को पैदा किया ताकि तुम खतरात से महफूज रहो। खतरात से विद इन ब्रैकेट समझने के लिए, यानी जो ज़िंदगी में जो खतरात हमारे लिए खड़े हैं उनसे महफूज रहें। आयत नंबर 22,
الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لکم فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون۔ ترجمہ: جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا اور آسمان کو چھت بنایا اور آسمان سے پانی برسایا، پھر اس سے تمہاری غذا کے لیے پھل پیدا کیے، پس تم جانتے بوجھتے ہوئے کسی کو اللہ کا شریک نہ بناؤ، پس تم جانتے بوجھتے ہوئے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ۔ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اور اگر تم لوگوں کو اس کتاب کے بارے میں شبہ ہو جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کی ہے، تو کیا کرو، تو اس جیسا کوئی سورہ بنا لاؤ، اس جیسا کوئی صورت بنا لاؤ، اس جیسی کوئی صورت بنا لاؤ، اور پھر کیا کرو، وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اور اللہ کے علاوہ اپنے حامیوں کو بھی بلا لو، اپنے مددگاروں کو بھی بلا لو، الٹا کاما، مددگاروں کو بھی بلا لو اگر تم سچے ہو۔ آیت نمبر 24، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ صدق اللہ العلی العظیم۔ ترجمہ: اور اگر تم ایسا نہ کر سکو اور ہرگز نہ کر سکو گے، اور اگر تم ایسا نہ کر سکو اور ہرگز ایسا نہ کر سکو گے، تو اس آتش سے، اس آگ سے ڈرو، اس نار سے ڈرو، تو اس آتش سے ڈرو، اس آگ سے ڈرو جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں، جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں، یہ آگ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ ہم تشریح کی طرف آتے ہیں، تفسیر کہہ لو یا تشریح کہہ لو۔ اللہ رب العزت آیا مبارکہ نمبر 21 میں کیا فرماتے ہیں؟ اے لوگو، اپنے رب کی عبادت کرو۔ یا جدھر بھی آئے گا اے، آپ کو پتا ہے یا کا کتنا رٹا ڈالا رہتا ہے، حالانکہ یا اہل القبور کہہ لیتے ہیں لوگ، لیکن یا رسول اللہ پہ جھگڑا شروع ہو جاتا ہے۔ قبروں والوں کو لوگ یا کہنا بھی برداشت کر جاتے ہیں۔ بس انسان کا جہاں نفع چھپا ہوتا ہے اکثر ادھر سے بہک جاتا ہے۔ بہرحال یہ چیزیں ڈسکس کرنے والی بھی نہیں ہیں اور یہ چیزیں کلیش والی بھی نہیں ہیں۔ جب ہم نماز میں پڑھتے ہیں ایھا النبیو، تو ہمیں الجھن نہیں ہونی چاہیے۔ بہرحال پھر بھی وقت کے ساتھ ساتھ جو قرآن پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اگر آپ ریگولر اس چیز کو پڑھیں گے اور آگے پھیلائیں گے، قرآن کی دعوت کو آگے پھیلانا، جیسے اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میسیج آیا ہوتا ہے کہ 10 دفعہ درود پاک پڑھ کے 10 لوگوں کو آگے سینڈ کر دو، تو اللہ آپ کی دلی مراد پوری کرے گا۔ اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بندہ کرتا ہے اور اس کے خلوص نیت کے ساتھ اس کا یہ عمل اس کو نفع دیتا ہے۔ تو اگر آپ 10 لوگوں کو آگے مزید یہ قرآن مجید پڑھنے کی دعوت دیں گے کہ آپ ریگولر قرآن پاک کو کھول کے 4 آیات ڈیلی بیسس پہ پڑھو، تو یقیناً دعوت دینے کا ثواب کس کو ہوگا؟ آپ کو۔ اور اگر آپ اس کے لیے آل پہ کلک کر لیتے ہو تو آپ کو ہر ڈیلی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے گی۔
یہ بیٹا قرآن ہے. یہ لالچ کیا ہے ہر بندے کو قرآن سے کہ اس کے گناہ معاف ہو جائیں. تو آپ اپنی دعائیں دل میں رکھ کر 10 لوگوں کو یہ ویڈیو شیئر کرو گے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی دلی دعا پوری کرے گا، اور پریشانی جو بھی ہوگی وہ میرا رب دور کرے گا. تو ہم بات کر رہے تھے اے ناس لوگو، اے لوگو کیا کرو، سو بدو عبادت کرو ربکم، اپنے رب کی عبادت کرو. اللہ کیوں اپنے رب کی عبادت کریں؟ حبیب فرما رہے ہیں اپنے رب کی عبادت کرو. اللہ فرماتے ہیں اپنے بندوں کو بتا دو کہ عبادت کیوں کرے اللہ کی. اللہ ذی خلقکم، اس لیے کہ اس نے تمہیں پیدا کیا ہے. کیوں عبادت کرنی ہے؟ اس لیے کہ اس نے ہمیں پیدا کیا ہے. مجھ پہ واجب ہے، وہ مجھے روزی دیتا ہے، میں اس کی عبادت کروں. تو عبادت لالچ، ہرس، ہوس سے ماورا چیز ہے بیٹا، لالچ سے نہیں. عبادت محبت کا نام ہے. تو جس نے تمہیں پیدا کیا اور کس کو پیدا کیا ان کو بتا دو، اور اسی نے تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا. اور تمہیں عبادت کی دعوت کیوں دی؟ اللہ کیوں کہہ رہے ہیں عبادت کرو؟ اس لیے کہ اللہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے بندے دنیا میں پیدا ہونے والے، پیش آنے والے حالات و واقعات، خطرات سے عبادت کے ذریعے اپنا دفاع کر سکیں. تو میں نے کہا تھا عبادت میں خشوع ضروری ہے بیٹا. جب آپ آواز کے ساتھ کوئی چیز سنو گے تو آپ کے کانوں میں گونجے گی. اگر آپ خود کوئی چیز یاد کرو گے معرفت کے بغیر تو آپ کو اس طرح وہ نفع نہیں دے گی. تو میرے پیارے بچوں، میں الحمدللہ 17 سال سے قرآن مجید جو ہے وہ بچوں کو پڑھا رہی ہوں. تو الحمدللہ فیض مصطفیٰ ہے، فیضان مصطفیٰ ہے جو یہ بات بنی ہوئی ہے. بے شک اللہ اور رسول کے کرم سے بات بنی ہوئی ہے تاکہ تم تتقون، خطرات سے بچے رہو، خطروں سے بچ سکو عبادت کے ذریعے. اب عبادت کیا ہوئی؟ ڈال. عبادت کیا ہے؟ بچاؤ. اب اور کیا کیا اللہ جعل لکم الارض، پھر اللہ نے مینشن کیا ہے ان ساری چیزوں کو جو اللہ نے ہمارے لیے پیدا کی ہیں. اللہ جس نے جعل بنائے لکم، تمہارے لیے بنائے. کیا بنایا؟ ارض، زمین کو فراشن، فرش. اگر زمین ہی نہ ہوتی، کبھی سوچو تو صحیح، تو ہمارے پاؤں کدھر آتے؟ تو زمین کو اس نے فرش بنایا اور آسمان کو چھت بنایا تاکہ اوپر سے پتھر ہمارے سروں میں نہ پڑے. تو گویا اس نے ہمیں محفوظ کیا. جیسے ہم اپنی اولاد کے لیے گھر بناتے ہیں، اس ننگی جگہ پہ لے کے نہیں بیٹھتے تاکہ ہمارے بچوں کو کیڑے نہ لڑ جائیں، کوئی چیز نہ آ پڑے، کوئی پتھر نہ پڑ جائے. اسی طرح اللہ رب العزت اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے، اور اس نے آسمان سے پانی نازل کیا تاکہ وہ بندوں کو دفاع تو دفاع کر لیا، لیکن آگے پانی آسمان سے، بارش جو ہے اس کے ذریعے پانی بیچا ہے تاکہ اس پانی کے ذریعے کیا ہو؟ زمین کے اندر من الثمرات پھل اگیں، پھل نکلیں، رزق، مختلف قسم کا رزق پیدا ہوں. لکم، تمہارے لیے. پانی کیوں بھیجا؟ پانی نہ ہو تو میرے پیارے بچوں ہماری زندگی کوئی نہیں ہے. تو پانی ہی زندگی ہے، پانی کے ذریعے ہی ہم زندہ ہیں، اور پانی نہ ہو تو کہاں ہمارا رزق پیدا ہو سکتا ہے. تو پانی پہ ہی اللہ کا اگر شکر ادا کیا جائے تو آپ یقین کر کے مانو، پانی نہ ملے تو بندہ مرنے لگ پڑتا ہے. اگر پانی پہ شکر ادا کرو گے تو آپ کا ہر گلاس پیا جانے والا جو آپ پیتے ہو اللہ کا شکر ادا کرو گے. کربلا میں بادشاہ حسین کی پیاس کو محسوس کرو گے، بچوں کی پیاس کو محسوس کرو گے. آج وہ جس پانی نے سیلاب کی شکل میں لوگوں کو گھروں سے بے گھر کر دیا، ان کو یاد کرو گے تو یقیناً آپ کا پانی کا گلاس آپ کے لیے ثواب بن جائے گا. اور اگر ساتھ ایک دفعہ درود پاک پڑھ لو تو کیا ہی بات ہے، سونے پہ سہاگا ہو جائے گا. اور اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ رزق میں نے تمہارے لیے پیدا کیا، تو پھر تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ، تَجْعَلُوا نہ بناؤ، پس لا نہ، تَجْعَلُوا بناؤ، للہ اللہ کے لیے، اللہ کے ساتھ کیا نہ بناؤ؟ اندادن، شریک. یعنی کہ چھوٹے چھوٹے رب نہ بناؤ. مطلب یہ بھی ہے، یہ بھی سنتا ہے، وہ فلاں کے ذریعے ہماری دعا سننے کی، فلاں کے ذریعے. بھئی زندہ سے تو بندہ دعا کرواتا ہے نا، زندہ کوئی نیک انسان ہے دعا کرا لو. مردہ کے پاس دعا کروانے نہیں جاتے، مردہ کے لیے تو دعا کرنے جاتے ہیں. میرے پیارے بچوں، میں امید کرتی ہوں آپ ضرور اس جہالت سے باہر آ جاؤ گے. اگر آپ کو ذہن نہیں کھلا تو ضرور آپ، جہالت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ لا علمی.
कोई जहालत, कोई ताना नहीं होती, क्योंकि हर इंसान के पास हर इल्म नहीं होता। पढ़ने से ही बातें चीज़ें समझ आती हैं, और सादा लोगों के लिए सादा बात से समझना ज़्यादा आसान होता है। तो हमने क्या करना है, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं अंतुम तालमून, और तुम जानते हो, यानी कि जानते बूझते हो अल्लाह के साथ शरीक ना बनाओ। हमें पता है देने वाला अल्लाह है, तो हम बंदे से क्यों कहेंगे। लेकिन आपको पता है हम ऐसे कहते भी नहीं हैं, लेकिन फिर भी हमारी बातों में आ जाता है कि फलां ने बेटा दिया है हमें, फलां ने ये किया है। नहीं, अगर जिंदा है दुआ कराइए तो हम ये कह सकते हैं कि मैंने फलां बंदे से दुआ करवाई थी, उसकी दुआ रब ने कबूल कर ली, तो ये अच्छी चीज़ है, ये शिर्क के ज़ुमरे में नहीं आएगी। तो आगे चलते हैं, अगली आयत में इन पे चलते हैं। आप देखिए आयत नंबर 23 को, इन कुंतुम वा, और इन अगर कुंतुम तुम फी में रैब शक में हो। शुरू में ला रैब मैंने अच्छी तरह मुतारफ करा दिया था कि रैब, अगर तुम्हें शक है कुरान के बारे में, तुम्हारा ज़हन शक में पड़ता है, तो आप देखो जैसे मैंने आपको बताया कि हम शुबे में डालने वाली आयतों को जो है वो ज़्यादा पकड़ लेते हैं, तो हम मुहकम आयतों को नहीं पकड़ते। हमें कौन सी आयत को पकड़ना है, मुहकम आयत को। मुहकम आयत का मतलब होता है जिसके लिए किसी हवाले की ज़रूरत नहीं होती, वो पक्की बात होती है कि अल्लाह का कोई, अभी बात है कि अल्लाह का कोई शरीक ना बनाओ, पक्की बात है, मुहकम आयत है, कोई शरीक ना बनाओ। तो अल्लाह ताला फरमाया अगर तुम्हें शक है कुरान के बारे में, क्योंकि जब कुरान नाजिल हुआ आज तक भी आप देखो कुरान मजीद के बारे में कोई कहता है कुरान डायरेक्ट नहीं पढ़ना चाहिए, कोई कहता है फलां सूरत फलां को नहीं पढ़नी चाहिए, कोई कहता है ऐसे समझ नहीं आती, ऐसे क्यों, तो फिर कब पढ़ेंगे, कुरान पढ़ने से समझ आएगी। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर ए हबीब ये कुरान को नहीं मानते, शक करते हैं, तो इनसे कहो कि कोई एक सूरत मिलती जुलती बना लाए। अब आपको पता ही है कि अगर इतना आसान काम होता सूरतें बनाना तो कोई बना ही लाता। अल्लाह ने ज़ाहिर कहा है कोई सूरत बना लाओ, ये चैलेंज है, क़यामत तक के लिए चैलेंज है, जिससे सूरत बन सके वो ले आए। अगली आयत में चलते हैं, और फिर ये सूरत अगर तुम अकेले ना बना सको, वदऊ, तो बुला लो तुम शुहदाकुम, उन लोगों को भी जो तुम्हारे साथ इस बात की गवाही देते हैं कि हाँ अल्लाह के साथ शरीक ठहराना चाहिए, या कुरान अल्लाह की किताब नहीं है, तो यानी कि उनको भी साथ मिला लो, अकेले नहीं काम होता। मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा जिनको तुमने और अपने साथ शरीक बना रखा है, गवाह बना रखा है, जो गवाही देते हैं कुरान अल्लाह की किताब नहीं है, उनको भी साथ मिला लो। इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम अपने वादे में सच्चे हो तो, वादे में सच्चे हो तो सब इकट्ठे हो, जो इकट्ठे होकर एक सूरा बना लो। ये अल्लाह की तरफ से चैलेंज है उन लोगों के लिए जो कुरान मजीद फुरकान हमीद पे इतराज़ करते हैं और अमल नहीं करते और ईमान मुकम्मल नहीं लाते। फ़इन लम तफ़अलू, अगली आयत मुबारका में क्या है कि अब सारे अल्लाह को तो पता है इंसान क्या कर सकेगा क्या नहीं कर सकेगा। अल्लाह फरमाते हैं पस अगर लम ना तफ़अलू, तुम कर सको, बस अगर तुम ऐसा ना कर सको, एक सूरा तुम ना बना सको, वल्लन तफ़अलू, अल्लाह फरमाते हैं तुम हरगिज़ नहीं बना सकोगे, क्योंकि सूरा नहीं बना सकोगे। अल्लाह ने कह दिया, फरमा दिया कि तुम नहीं बना सकते सूरत, तो क्या करो, फत्तकुन नार अल्लती, तो तुम कम अज कम उस आग से डर जाओ, अपनी जिंदगी में ताइब हो जाओ, डर जाओ तुम, ये मेरा चैलेंज सुन के डर जाओ, जो मैंने कहा तुम नहीं कर सकोगे तो डर जाओ अल्लाह से, कम से कम उस आग, मेरे अल्लाह से नहीं डरते तो उस आग से डर जाओ जिसका ईंधन क्या है, अल्लती वकूदुहन नास वल हिजारा, तो जिसका वकूदुहा ईंधन, ईंधन क्या है, नास इंसान, वल हिजारा तो और पत्थर। अब जहन्नम में कौन क्या जलेगा, इंसान और पत्थर। जैसे हम लकड़ियाँ जलाते हैं तो लकड़ियों के साथ हम छोटी सी कोई चीज़ रखते हैं जिससे वो लकड़ियों को आग लग जाए, तो इसी तरह इंसान जो है, फिर अब पत्थर और इंसान का क्या जोड़ है, ये दोनों ईंधन हैं, किसका, जहन्नम की आग का। तो मेरे प्यारे बच्चों बहुत डरो अल्लाह से डरा करो। अल्लाह जो ताकतवर होता है, आज दुनिया में जो है हमसे नहीं संभाला जाता। अल्लाह तो सारे आलमीन का अल्लाह है, खालिक है, मालिक है, उसका शुक्र अदा करना, उसकी इबादत करना हमारा फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये जो आग है वो इद्दत लिल काफिरीन, ये जलाई किसके लिए गई है, सिर्फ काफिरों के लिए। काफिर यही नहीं होता कि इसने कलमा नहीं पढ़ा ये काफिर है, कलमा पढ़ के भी, मैंने पिछली दफ़ा भी बताया था बेटे, कलमा पढ़ के भी तो इख्तलाफ क्यों है, फिरका परस्ती क्यों है,
اسی لیے ہے نا کہ ہمارا ایمان ایک نہیں ہے. ایمان ایک نہیں تو پھر یہ کسی ایک چیز کے انکار کو بھی انکار ہی کہا جاتا ہے. ایک چیز کا انکار کر دو تو انکار ہی ہوا. اب جیسا کہ میں نے کہا تھا یہ صحابہ کرام دیکھ لو, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لو کہ آپ جو ہیں یار غار ہیں, اور کچھ لوگ ان کی توہین کر جاتے ہیں. تو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ابھی قرآن مجید میں ہم آگے چلیں گے, ہم دیکھیں گے کتنے جو ہیں وہ فریفتہ ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن سے تو مال خرچ کرنے میں حضرت عمر فاروق بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے نہ جا سکے. تو یہ ہستیاں ہیں ون بائی ون. سب سے پہلے کیا آئے گا, ہماری جو ہے بات جو ہے مکمل ہو گئی, صدق اللہ العلی العظیم. پہلے کیا آئے گا, رسول. پھر کون آئے گا, ان کی اولاد, جن کا کلمہ پڑھتے ہیں وہ اور ان کی اولاد. پھر انبیاء کرام. پھر اب نبی کے بعد آگے نبی پر ایمان لانے والے, دیکھ کے ایمان لانے والے صحابہ کرام. پھر صحابہ کرام کو دیکھنے والے تابعی, پھر اولیاء کرام. یہ ان کو ان کی جگہ پر ہی رکھ کے اگر ایمان لایا جائے تو قرآن مجید راہ ہدایت دکھائے گا. پھر کبھی بھی میرے پیارے بچے الجھن کا شکار نہیں ہوں گے. جن پہ درود پڑھتے ہیں, آپ بھی تو پڑھتے ہو نا درود, تو ان کے بارے میں ڈسکس نہیں کرتے. ان کی ذات کو ہمیشہ وراء الورا رکھتے ہیں. جناب سیدہ فاطمہ الزہرا کی ذات پاک جو ہے وہ بے حد بڑی ذات ہے, بڑی ذات ہے, اور بے مثل و بے مثال ذات ہے. اسی طرح بے مثل و بے مثال باپ کی بیٹی, اور بے مثل و بے مثال شوہر کی زوجہ, اور بے مثل و بے مثال بیٹوں کی ماں, اور بیٹی جس نے کربلا سنبھال لیا. اسی طرح اللہ رب العزت ہمیں ون بائی ون کر کے سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد. میں دعا کرتی ہوں جو ہی آپ ویڈیو کو سن کے بند کریں, اللہ تعالیٰ آپ کی دلی آس مراد پوری فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.